बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। डॉक्टर अब्दुल कादिर औरकज़ई आपसे मुखातिब हूँ। आज हम गुफ्तगू करेंगे, बात करेंगे एस्टेब्लिशमेंट ऑफ द राइट इन द ट्रेडमार्क, कि एक ट्रेडमार्क में आपका राइट कैसे इस्टेब्लिश होता है, कायम होता है, और किन तरीक़ों से आप राइट क्लेम कर सकते हैं, और दूसरा बंदा किन तरीक़ों से अपने मतलब ये है कि अगर खुदा न ख्वास्ता वो कोशिश करता भी है तो शायद उसकी वो कोशिश सिर्फ वक्त का, पैसे का ज़िया होगा, उसके राइट इस्टेब्लिश नहीं होंगे। नाज़रीन, ट्रेडमार्क के राइट या ब्रांड के राइट दो तरीके से इस्टेब्लिश होते हैं। नंबर वन कि जी आप उसको यूज़ कर रहे हैं, इस्तेमाल कर रहे हैं। मिसाल के तौर पर मिसाल दूंगा तो शायद ये दो ट्रेडमार्क हैं, एक ही स्पेसिफिकेशन है इसकी। मिसाल के तौर पर है, ये है पेलिकन, मिसाल मैं दे रहा हूँ, जर्मनी का ब्रांड है पेलिकन, ये भी पेलिकन है। ये पेलिकन मैंने सपोज़ 1990 में से इस्तेमाल करना शुरू कर दिया, तो अगर मैं इसको 1990 से इस्तेमाल कर रहा हूँ तो माई राइट इज़ प्रायर एंड माई राइट इज़ वेरी स्ट्रॉन्ग। बनिस्बत एक दूसरा बंदा आता है, वो 1991 में या 1992 में या 95 में ये वाला ट्रेडमार्क उठाता है और उसको भी यूज़ करना शुरू कर लेता है, सेम गुड्स के लिए सेम ट्रेडमार्क, या कन्फ्यूजिंगली सिमिलर, डिसेप्टिवली और कन्फ्यूजिंगली। देखिए, डिसेप्टिवली का तो बड़ा क्लियर है कि आप किसी को धोखाधड़ी के नीयत से एक ट्रेडमार्क कराना चाहते हैं अगले को। डिसेप्टिव मतलब ये है कि आपकी इंटेंशन है डिसेप्शन, किसी को धोखा देना। तो अगर आपने धोखे के लिए एक बंदे ने रजिस्टर्ड कराया हुआ है 1990 में और दूसरा आके 1992 में या 95 में इसको रजिस्टर कराना चाहते हैं, सेम ट्रेडमार्क को फॉर द सिमिलर गुड्स, या सेम ट्रेडमार्क फॉर डिफरेंट गुड्स, या सिमिलर ट्रेडमार्क फॉर सेम गुड्स, या सिमिलर ट्रेडमार्क फॉर डिफरेंट गुड्स। देखिए, आइडेंटिकल बिल्कुल हूबहू कॉपी है और सिमिलर मिलता जुलता। अब ये तो ट्रेडमार्क हो गया सिमिलर और आइडेंटिकल, बिल्कुल जैसा, डिटो कॉपी और मिलता जुलता। अब वो डिटो कॉपी ही उठा के उन्हीं गुड्स के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं और लेटर डेट में कर रहा है, बाद के डेट से कर रहे हैं, तो उसके राइट इस्टेब्लिश नहीं होंगे और उसका राइट बड़ा कमज़ोर होगा। या सिमिलर गुड्स, ट्रेडमार्क आइडेंटिकल है और गुड्स मिलते जुलते हैं। मिसाल के तौर पर ये है पेन और वो पेंसिल के लिए इस्तेमाल करना चाहता है, ये है पेन, वो रबड़ के लिए या शार्पनर के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं, इसलिए कि ये तकरीबन सारी चीज़ें मिलती जुलती हैं, एक ही शॉप से मिलती हैं। तो ये अगर तो धोखाधड़ी में रजिस्टर कराना चाहता है, अगले वाले के ट्रेडमार्क से नाजायज़ फ़ायदा उठाना चाहते हैं, फिर तो बिल्कुल भी रजिस्टर्ड नहीं होगा। लेकिन अगर उससे सिर्फ इस वजह से उसका इंटेंशन ये नहीं है कि वो धोखा दे, लेकिन लोग खुद ब खुद कन्फ्यूज़ हो जाते हैं, लोगों को गलतफहमी हो जाती है, तो ये रजिस्ट्रेशन नहीं होगी। और ये रजिस्ट्रेशन अगर हुई भी है तो ये कैंसलेशन के लिए इसकी कैंसलेशन हो सकती है। अच्छा नाज़रीन, हमारे अक्सर दोस्त, हमारे अहबाब, हमारे भाई, उनको एक ट्रेडमार्क में इंटरेस्ट नज़र आ जाता है, वो जाके जी कंपनी रजिस्टर करा देते हैं, या जाके उसी नाम से फर्म रजिस्टर करा देते हैं, या जाके उसी नाम से FBR में अपना नाम लिखा देते हैं, या उसी नाम से जाके ट्रेड लाइसेंस ले लेते हैं। तो नाज़रीन देखिए, ट्रेडमार्क का जो काम है वो कंपनी वो काम नहीं कर सकती, और जो कंपनी का काम है वो फर्म नहीं कर सकता। जो फर्म का काम है वो FBR से NTN रजिस्ट्रेशन कराने से आपका वो मसले का हल नहीं हो सकता। कंपनी का जो पर्पज़ है या काम है उसका वो काम नहीं है जो ट्रेडमार्क का है। लॉ में चीज़ें बहुत साफ सुथरे तरीके से डिफ़ाइन की गई हैं। ट्रेडमार्क वो नाम या वो टिकट या वो सिग्नेचर या वो लोगो या वो मोनोग्राम जो आप किसी चीज़ पे, गुड्स पे या सर्विसेज पे, मिसाल हस्पताल पे, इंश्योरेंस है, बैंक है, या सफाई की कोई सर्विसेज हैं, आप उसके लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं, वो नाम आप दुकान में जाते हैं, पेन
آپ بتاتے ہیں کہ جی مجھے پیلیکن دے دیجیے، مجھے پارکر دے دیجیے، مجھے پیانو دے دیجیے، مجھے ڈالر دے دیجیے، تو یہ ڈالر، پارکر، پیانو، یہ ان کو ٹریڈ مارک کہا جاتا ہے۔ اب ایک بندہ جا کے پیانو کے نام سے کمپنی رجسٹر کرا دیتے ہیں، یا پیانو ٹریڈنگ پرائیویٹ لمیٹڈ، اس نیت سے کہ میں جا کے اس کو پھر پین کے اوپر لگاؤں گا۔ تو ناظرین، یہ انڈر دی لا دس از ناٹ الاؤیبل، دس از ناٹ الاؤڈ۔ اور اگر ایک بندے نے، ایک ٹریڈر نے، ایک انٹرپرینور نے کمپنی رجسٹر کرائی ہے، کمپنی، اور وہ کمپنی مثال کے طور پر کمپنی ہے پیلیکن ٹریڈنگ پرائیویٹ لمیٹڈ، پہلے ہی رجسٹر کرائی ہے، اور دوسرا بندہ جا کے اسی نام سے پروڈکٹ نکالتا ہے، اگر تو اس کی نیت یہ ہے کہ میں اسی کو کنفیوز کر دوں، اس سے ناجائز فائدہ اٹھاؤں، تو ناظرین یہ انڈر دی لا دس از ناٹ الاویبل، دس از ناٹ الاؤڈ، اور اس پہ وہ بندہ جب بھی کورٹ میں جائے گا، عدالت میں جائے گا، کسی بھی پلیٹ فارم پہ جائے گا، کورٹ ڈٹرمن کرے گی کہ نہیں، آپ نے چونکہ یہ ٹریڈ مارک کمپنی کے نام پہ اس لیے رجسٹر کرایا ہے کہ آپ کے پاس ایک کاغذ ہو اور وہ لوگوں کو دکھا سکیں کہ دیکھیے میرا تو پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی ہے اور اس میں یہ نام لکھا ہوا آ رہا ہے، تو مجھے اس کے رائٹ مل جانے چاہیے یا ملنے چاہیے، تو یہ لا میں الاؤڈ نہیں ہے۔ اچھا ہاں، ٹریڈ مارک آرڈیننس 2001 میں اسپیسیفکلی یہ بتایا گیا ہے کہ اگر ایک بندے نے رجسٹر کرا دی گڈ فیتھ میں، بونافائڈ میں ایک بندے نے رجسٹر کرا دی ہے کمپنی، وہ ٹریڈ مارک نہیں رجسٹر کراتا تو بھی اس کمپنی کا نام پروٹیکٹڈ ہوگا۔ جا کے اگر ایک بندہ جا کے اس کے سبسیکوینٹ ڈیٹ میں، بعد کے ڈیٹ میں اسی نام سے ٹریڈ مارک رجسٹر کرانا چاہتے ہیں انہی گڈس کے لیے، اور اس کا مقصد لوگوں کو کنفیوز کرانا ہے یا لوگوں کو دھوکہ دینا ہے، تو ناظرین وہ اس کے لیے پھر ٹریڈ مارک آرڈیننس میں سیکشنز بنے ہوئے ہیں، سیکشن 73 ہے، سیکشن 80 ہے، سیکشن 96 ہے۔ ان تینوں سیکشنز کے تحت ان کی اسپیسیفیکیشنز دے کے اگر تو اس بندے نے صرف اس نیت سے رجسٹر کرائی ہے کہ جی میں چونکہ پیلیکن کمپنی رجسٹرڈ تھی، پیلیکن والے کو شاید پتہ نہیں تھا یا اس نے اس کی ضرورت محسوس نہیں کی، اس نے ٹریڈ مارک نہیں کرایا اور جا کے آپ نے ٹریڈ مارک رجسٹر کرا دیا، تو یہ کینسل ہوگا اور کینسلیشن کے لیے یہ ڈیو ہوگا۔ اچھا ناظرین، کوئی 10-15 سال یا 20-25 سال پہلے وہ بہت سے لوگوں نے ٹریڈ مارک کا لے لیا رائٹ، کاپی رائٹ میں رجسٹر کرا کے، اور وہ کاپی رائٹ کا سرٹیفکیٹ لوگوں کو دکھاتے رہے کہ جی دیکھیں میرا تو کاپی رائٹ رجسٹرڈ ہے اور میں استعمال کر سکتا ہوں۔ تو چونکہ وہ درمیان میں لوگوں کی ڈسپیوٹس، تنازع کورٹ تک چلے گئے، تو کورٹس نے پھر مختلف پاکستان کی عدالتوں نے، انڈیا کی عدالتوں نے یہ ڈیسیجن پاس کر دیے کہ جی کوئی بھی بندہ کاپی رائٹ تب ہی رجسٹر کرے گا جب اسی کا ایگزیکٹ وہی ٹریڈ مارک رجسٹرڈ ہو۔ پہلے شاید ٹریڈ چونکہ لا نہیں بنا تھا یا اس طرح کے کیسز گورنمنٹ کے سامنے نہیں آئے تھے، تو لوگ جا کے ٹریڈ مارک کو انفارمیشن ڈسکلوز کیے بغیر، تفصیلات رجسٹرار کو بتائے بغیر یا چھپا کے، انٹینشنلی یا ان انٹینشنلی، وہ کاپی رائٹ میں رجسٹر کرا دیتے تھے۔ تو اس سے لوگوں کو، جو جینین ہمارے ٹریڈرز تھے، انٹرپرینور تھے، ان کو پریشانیاں ہوئیں، ان کو بزنس میں نقصان اٹھانا پڑا۔ وہ لوگ پھر عدالتوں میں چلے گئے اور مختلف پلیٹ فارمز پہ، ٹرائبیونلز پہ پھر یہ اسٹیبلش ہو گیا کہ جی ٹریڈ مارک کاپی رائٹ ووڈ آلویز فالو دی ٹریڈ مارک، مطلب جس بندے کا ٹریڈ مارک رجسٹرڈ ہوا ہے کاپی رائٹ بھی اسی کا رجسٹرڈ ہوگا۔ ناظرین، آئی ایم سوری اگر کوئی ہمارے سننے والے نئے دوست ہیں، مجھے شاید تھوڑا سا لگا کہ چیزیں تھوڑی سی شاید کنفیوز لگ رہی ہیں یا کنفیوژن کریٹ ہو رہی ہے، اس کے لیے میں معذرت کرتا ہوں، لیکن بڑے بڑے جو پیرامیٹرز ہیں یا بینچ مارکس ہیں وہ یہ ہیں کہ ہر وہ چیز کا پرپز، اگر آپ کمپنی رجسٹر کرانا چاہتے ہیں ٹریڈ مارک کے لیے، تو آپ کا ٹریڈ مارک کا پرپز سالو نہیں ہوگا، اور اگر آپ نے ٹریڈ مارک کو پروٹیکٹ کرنا ہے، اس کے لیے آپ کمپنی رجسٹر کرانا چاہتے ہیں، تو بھی آپ کا اصل میں
پرپس سالو نہیں ہوگا. اگر آپ کاپی رائٹ لینا چاہتے ہیں ٹریڈ مارک کا اور آپ کی انٹینشن یہ ہے کہ میں اس کو پھر ٹریڈ مارک کے طور پہ استعمال کروں, تو اس سے بھی آپ کا پرپز یا مسئلہ حل نہیں ہوگا. عام فہم زبان میں یہ ہے کہ جو ہمارے نائی کا کام ہے وہ موچی نہیں کر سکتا, جو موچی کا کام ہے وہ دھوبی نہیں کر سکتا, اور جو دھوبی کا کام ہے وہ درزی نہیں کر سکتا. ناظرین بہت بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. السلام علیکم.